زانت پروجیکٹ آئی ڈی ایس پی کے تعلیمی اور تحقیقی سرگرمیوں کی ایک کڑی ہے جو خواندگی، پیداواری اور ہنر کے امتزاج سے غربت میں کمی اور سماجی ترقی کے عمل کو آگے بڑھانے کی طرف ایک عملی کوشش ہے۔ زانت کا جو بنیادی مقصد تھا کہ ایک تو ہوتا ہے کہ آپ کو 4500 بچوں کو لائیولی ہوڈ اور لٹریسی کے حوالے سے یا ان کی لٹریسی اسکلس کو امپروو کرنا تھا۔ پھر وہاں پہ ہمارے لیے یہ چیز جو بنیادی سوال تھی کہ کون سا نالج اور کون سا لٹریسی آپ دینا چاہتے ہو اور اس کا آپ آؤٹ کم یا امپیکٹ کیا دیکھنا چاہتے ہو، سب سے بڑا سوال ہمارے لیے یہ تھا۔ جو آئی ڈی ایس پی کی اپنی فلاسفی تھی اس کو بنیاد بناتے ہوئے ہم نے اپنا ایک پروگرام ڈیزائن کیا، جس کا بنیادی مقصد یہ تھا کہ اگر ہم خواندگی کی بات کرتے ہیں تو خواندگی سے مراد ہم کیا لیتے ہیں، کیا ایک بچے کو لکھنا پڑھنا اگر وہ اس کو سمجھتا ہے کیا ہم اس کو خواندہ کہتے ہیں؟ تو یہ پھر ہماری فلاسفی میں نہیں تھا، پھر ہمارا یہ تھا کہ وہ بچہ لکھ سکے، پڑھ سکے، اس کو سمجھ سکے کسی بھی زبان میں، اور جو سمجھے ہوئے لفظ ہیں ان الفاظ کو اپنی زندگی کے ساتھ، اپنے عقائد کے ساتھ جوڑ سکے۔ جو بنیادی ہمارے پروگرام کے اندر آپ کہیں کہ اس کی انوویشن میں یہی بات تھی۔ ہم نے پھر اس میں جو اپروچ انٹروڈیوس کروایا تھا وہ کوڈ اینڈ ڈی کوڈنگ، کہ آپ کس طرح سے ایسے ایشوز کو جو سماجی، سیاسی اور معاشی لوگوں کی پوری زندگی کی عکاسی کر سکیں، اس پرسپیکٹو میں ہم نے کوڈز اینڈ ورڈز، الفاظ اور پھر ہم نے کوڈز آئیڈینٹیفائی کیے۔ زانت بلوچی زبان کا لفظ ہے جس کی لغوی معنی ہے جاننا۔ یہ پروگرام 2009 سے شروع ہوا جو اب تک جاری و ساری ہے۔ زانت پروجیکٹ بلوچستان کے 5 اضلاع جس میں سبی، حسدار، نوشکی، لسبیلا اور لورالائی شامل ہیں۔ زانت کے کمیونٹی سینٹر میں 10 سے 19 سال کے بچوں کو خواندگی اور ہنرمندی کے لیے ترجیح دی گئی۔ زانت کمیونٹی لرننگ سینٹر میں یہ کورس 8 ماہ پر مشتمل تھا۔ زانت یا ڈی ایس پی کا پڑھنے کا جو طریقہ کار ہے، ایک تو اسکولوں میں پڑھایا جاتا ہے اور ایک یہ جو آئی ڈی ایس پی زانت کے پڑھانے، اس میں ایک چیز ڈیفرنس ہے۔ یہاں ہمارے کوڈ ہوتا ہے، اس کوڈ میں لرنر کو خود بولنے کا موقع دیا جاتا ہے، وہ خود اپنے ذہن سے سوچے اور اس بات کی گہرائیوں میں جائے، اس بات کو کسی نہ کسی حوالے سے اس کو لا کر جوڑے اور اس کوڈ کے فوائد کیا ہیں، یا جیسے وہ نشہ ہے یا دوسرے بیماریوں کے نقصانات ہیں اس کے نقصانات، اور لرنر اس قابل خود ہو جاتا ہے، اس کا ذہن خود کام کرتا ہے۔ ہم یہ آئی ڈی ایس پی زانت اس طرح اس کے پڑھنے کا طریقہ کار ہے کہ لرنر خود بولنے لگ جاتا ہے، اس کے اندر کانفیڈینس آ جاتا ہے، وہ استاد کے سامنے اپنے سبق کا اظہار کرتا ہے، پھر ساتھ ساتھ اپنے معاشی مسائل استاد سے شیئر کرتا ہے، ساتھ ساتھ سماجی مسائل استاد سے شیئر کرتا ہے، اور ساتھ ساتھ اس کے علاقے کے کمیونٹی کے مسائل ہیں اور لرنر آ کر بتاتا ہے، پھر استاد یا جو انسٹرکٹر ہوتے ہیں پھر استاد ان کی رہنمائی کرتے ہیں۔ یہ سینٹر ایک سال پڑھاتا ہے، اسکول میں 5-6 سال پڑھو تم کو، آپ لوگوں یہ پتہ نہیں ہوتا ہے کہ واؤنٹ کیا ہے، مثلاً صفائی کس طرح کرنی ہے۔ استاد صرف پڑھا کے جاتا ہے، بولتا ہے یہ سبق لکھو، یہ پڑھو، یا جو چیز پڑھا جاتا ہے اس کی مطلب پوچھا جاتا ہے، اس کی اہمیت بتاتی ہے۔ لوگوں نے پڑھا واؤنٹ کس کو دینا ہے، کس کو نہیں دینا ہے۔ سیاسی جماعت ہم لوگوں کے گھر میں آتے ہیں، واؤنٹ مانگتے ہیں، ہم اس کو واؤنٹ دے گا، پھر ہمارے سالوں صفائی لکھاندن، شریعت اللہ مانی کھاندن، گالے وضوئیں یا غسل یا حفاظت اپنی، ایک کنے گھر ہزار تک گھنٹی کرنے اپنا سارا شور آ گئے، اتنا آگے اندھارا اور روشنائی تھی کہ شکر ہے۔ سائیں سکو کا ضرورت کہانی سارے بچہ کو اسو تھی وے سارے بچے بچے سارے پڑھتے ہیں، تو سکو دعا کرتے ہیں، اور جتنی جی دفتر کھلے ان کو دعا کرتے ہیں، اصل بھی قدر کر، تھوڑا بھی قدر کرے، اگے بالا کو قدر تک خبر رہا دی کیا قدر ہے، استاد اسکول کیا ہے،
بچے دا کیا بے دا کہیں دا بھی اس کو پتہ کو نہ کوئی نے چھکرانی میں دا کوئی نے میں دا بھج بھج لکھنے پڑھنے کے ساتھ بچوں کو مختلف قسم کی ہنر اور کاروبار کی ٹریننگ دی جاتی ہے تاکہ بچے لکھ پڑھ کر نہ صرف اپنے لیے بلکہ اپنے معاشرے کے لیے اچھا شہری ثابت ہوں۔ زانت پروجیکٹ کا مقصد ان 5 اضلاع میں 4500 بچوں اور بچیوں کو تعلیم دینا تھا جو بخوبی کامیاب ثابت ہوا اور ڈسٹرکٹ لیول پر ڈسٹرکٹ پروفیشنل سینٹرز کا انعقاد ہوا جس میں میل کے لیے لینگویج اور کمپیوٹر کلاسز ہوئے۔ ہنر کے طور پر موبائل ریپیئرنگ کے طریقہ کار کو سکھایا گیا۔ میرا نام محمد اسلم ہے، میں نے 5ویں کلاس سے اسکول چھوڑ دیا تھا۔ مجھے پتہ چلا کہ ادھر IDSP کا جو نا سینٹر کھلا ہے، وہ تعلیم اور موبائل ریپیئرنگ کا کام، اس کے علاوہ IT کا کورس کرا رہے ہیں، تو میں نے آگے ادھر ایڈمیشن لیا اور موبائل ریپیئرنگ کا کام بھی سیکھا۔ 4.5 مہینے کا کورس تھا۔ اس کے علاوہ جو ہے نا موبائل ریپیئرنگ میں بھی سافٹ ویئر وغیرہ، ایئر پیس اور ایسی بہت سی چیزیں بتائیں گے، سکھایا بھی گیا۔ اس کے علاوہ ابھی ہم لوگ کام کر رہے ہیں، کسی دکان پر جا کے دوست کے اگر موبائل خراب ہو جاتے ہیں تو۔ اس کے علاوہ IT میں بھی آفس ورک وغیرہ سکھایا گیا۔ اور فیمیل کے لیے اسی طرح انگلش لینگویج، کمپیوٹر اور ساتھ میں ڈریس ڈیزائننگ بھی سکھایا گیا۔ میرا نام سلمہ ہے اور میں ڈسٹرکٹ سبیس سے ہوں اور اپنے کے لیے اجی درمحمد میں ایز انسٹرکٹر کام کر رہی ہوں 3 سال سے۔ زانت پروجیکٹ کے تعاون سے ہم لوگوں نے سینٹر کھولا اور یہاں پہ قریب ہونے کی وجہ سے لڑکیاں آتی بھی تھیں، اور کبھی کسی کو کوئی مسئلہ ہوتا گھر سے نہ آنے کا تو ہم لوگ میٹنگ کرتے اس پر، CSG جو ہم لوگوں کا میٹنگ ہوتا تھا، پھر لرننگ سیمینار ہم لوگ کرتے تھے اور خود ہم لوگ ان کے گھر جاتے تھے ان سے اجازت لینے کے لیے۔ اس طرح بہت سے مسائل تھے، اور جو ہم لوگوں کی جو سینٹر کی لڑکیاں تھیں انہوں نے اپنے یہاں سے نہ صرف لکھنا پڑھنا بلکہ ہنر بھی سیکھا۔ یہاں پر جو کشیدہ کاری تھی اس حوالے سے ہم لوگ ایکٹیویٹی کرواتے تھے ان کو، اور اس کے علاوہ انہوں نے اپنے سیاسی، سماجی، معاشی جو ان کے مسائل تھے ان کو وہ حل تو نہیں کر سکتے لیکن ان کو سمجھنا بھی بڑی بات ہے۔ اردو پڑھنا لکھنا سیکھا، توڑ جوڑ سیکھا، گنتی سیکھی، پہاڑے سیکھے، 8 مہینوں میں یہ سب سیکھا۔ اسکول میں ہمیں جانے کی اجازت نہیں ہے اور اسکول کافی دور ہے، یہاں پر قریب ہی ہم یہاں آسانی سے پڑھ سکتے ہیں۔